प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसकी पहचान उसकी गैरत, हिम्मत और खुद कफालत से है। लेकिन जब कुदरत का कहर टूटता है तो दुनिया की सबसे मजबूत कौमें भी लर्ज़ उठती हैं। हालिया सैलाब ने पाकिस्तानियों के घरों को उजाड़ दिया, सरसब्ज खेतों को बर्बाद कर दिया और पूरे इलाके पानी में डूब गए। ऐसे में दुनिया के कोने कोने से पाकिस्तान के लिए मदद और हमदर्दी के पैगामात आने लगे। मगर उन तमाम आवाज़ों में जो नाम सबसे नुमायां होकर सामने आया वो था बर्किना फासो के सदर इब्राहिम ट्राओरे का। जी हाँ, वही इब्राहिम ट्राओरे जिन्हें दुनिया एक सच्चे दोस्त और अवामी रहनुमा के तौर पर जानती है। उन्होंने पाकिस्तान के साथ मोहब्बत और भाईचारे का ऐसा सबूत दिया कि दिल छू गया। इस मुश्किल घड़ी में उन्होंने ऐसा कदम उठाया जिसने पाकिस्तानी अवाम के दिल जीत लिए। आखिर वो कदम क्या था? इब्राहिम ट्राओरे ने पाकिस्तान की मदद किस अंदाज में भेजी और ये ऐलान दुनिया भर में क्यों मौजूए बहस बन गया, ये सब आप जानेंगे उसी वीडियो में। और यहाँ आप ये भी देखेंगे कि उनकी ये मदद न सिर्फ पाकिस्तानी आवाम के लिए कितनी कीमती साबित हुई, बल्कि दुनिया के रहनुमाओं के लिए इंसानियत का एक नया मयार कैसे बन गई। दोस्तों, इब्राहिम ट्राओरे सिर्फ अपने मुल्क के ज़खायर सोना, प्लाटिनम और यूरेनियम को महफूज रखने वाले सख्त फैसलों के लिए ही नहीं, बल्कि अपनी अवाम दोस्त सोच और आलमी सतह पर उठाए गए गैर मामूली इक़दामात के लिए भी जाने जाते हैं। 14 मार्च 1948 को पैदा होने वाले ट्राओरे पेशे के लिहाज से एक फौजी अफसर हैं। सितंबर 2022 में उन्होंने जरात के साथ फौजी बगावत करके अबूरी सदर को माजूल किया और 6 अक्टूबर 2022 को सिर्फ 27 बरस की उम्र में बर्किना फासो के सदर के तौर पर हिल्फ उठाया। उनकी आवाम दोस्ती की मिसालें दुनिया के लिए हमेशा काबिल फ़ख्र रही हैं। जब सऊदी बादशाह ने 200 मसाजिद बनाने की पेशकश की तो इनका जवाब ये था, हमारे बच्चों को पहले स्कूल चाहिए। जब वो तालीम हासिल करेंगे तो खुद मसाजिद भी बनाएंगे और अपनी तकदीर भी बदल लेंगे। यही नहीं, बीन अक़वामी कॉन्फ्रेंस में जहां शाहाना काफले का इंतजाम था, ट्राओरे एक आम सी जीप में पहुंचे। ये सादा पसंदी देखकर इवाम की आंखें नम हो गईं। यही वजह है कि आज जब पाकिस्तान सैलाब के शदीद इसरात का सामना कर रहा है, लाखों घर तबाह हो चुके हैं और लोग 2 वक्त की रोटी को तरस रहे हैं, ट्राओरे ने सिर्फ हमदर्दी के जुमले नहीं कहे बल्कि अमली कदम उठाया। उन्होंने फौरन इमदादी सामान रवाना किया जिसमें खुराक, अद्वियात और जान बचाने वाली अशिया शामिल थीं। ये अमदाद पाकिस्तानी अवाम के लिए उम्मीद की एक नई किरण बनकर पहुंची और दुनिया के सामने ये पैगाम बन गई कि असल रहनुमाई वही है जो मुश्किल घड़ी में अमली कदम उठाए। इब्राहिम ट्राओरे ने साबित कर दिया कि क़ियादत की पहचान अल्फाज से नहीं बल्कि अमल से होती है। दोस्तों, पाकिस्तान के लिए मदद भेजने का उनका फैसला कोई आम कदम नहीं था। एक ऐसा कीमती जहाज रवाना किया गया जिसमें सिर्फ खुराक और अद्वियात ही नहीं बल्कि सोना भी शामिल था। साथ ही पानी के निज़ाम की बहाली, नहरों की मरम्मत और ज़रूरी अशिया भी थीं ताकि पाकिस्तानी अवाम की ज़िंदगी में मुश्किल हालात के दौरान सुकून और राहत पहुंचाई जा सके। ये इक़दाम न सिर्फ पाकिस्तान के लिए एक बड़ा तोहफा था बल्कि पूरी दुनिया के लिए ये पैगाम था कि इंसानियत की सरहदें नहीं होती। और याद रखिए, ये सोना आम सोना नहीं था। यही वो वसाइल हैं जिनकी तलब में दुनिया की बड़ी ताकतें सदियों से जदोजहद करती रही हैं। हकीकत ये है कि दुनिया के 30% सोने के ज़खायर बर्किना फासो, घाना और तनज़ानिया में मौजूद हैं। यहाँ दरियाओं की तरह सोना बहता है मगर अवाम गरबत में डूबी हुई है। इसी तरह दुनिया के 65% हीरों के ज़खायर अंगोला, कांगो और सेरा लीवन में हैं। अरबों डॉलर के हीरों की कान कनी होती है मगर वहाँ के मजदूर दिन भर की मशक्कत के बाद सिर्फ $1 कमाते हैं। 2% यूरेनियम नाइजर, नमीबिया और जनूबी अफ्रीका में पाया जाता है। पीरस की रोशनियां उन्हीं के यूरेनियम से जगमगाती हैं। दोस्तों,
ابراہیم تراورے نے ان تمام تجربات اور حقیقتوں سے سیکھ کر پاکستان کی متاثرہ کمیونٹیز کے لیے فوراً تعاون کا ہاتھ بڑھایا اور یہ ثابت کر دیا کہ جب رہنما انسانیت کو ترجیح دیتا ہے تو دنیا کا نقشہ بدل سکتا ہے۔ مدد فراہم کی جا رہی ہے جس میں شامل ہے خوراک کی ترسیل، سرچ اینڈ ریسکیو آپریشنز، موبائل میڈیکل کیمپس، پینے کے پانی کے نظام کی بحالی، نہری نظام کی مرمت اور کاشتکاری کے لیے معاونت۔ اب تک 2400 مقامی رضاکاروں کو سرچ اینڈ ریسکیو کی تربیت دی جا چکی ہے، جن میں سے 25 رضاکار فارن ریسکیو 11 بائپس کی مدد کے لیے بونیر پہنچ چکے ہیں۔ کئی علاقوں میں موبائل میڈیکل کیمپس قائم کیے جا رہے ہیں تاکہ بنیادی صحت کی سہولیات فراہم کی جا سکیں اور متاثرہ خاندانوں کی عملی مدد کی جا سکے۔ ساتھ ہی راشن اور گھریلو سامان بھی پہنچایا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی ہمدردی کے ادارے UNOCHA کے کوآرڈینیٹر امدادی تنظیموں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں تاکہ امداد تیزی اور مؤثر انداز میں تقسیم کی جا سکے۔ جیسے ہی یہ قیمتی جہاز پاکستان کے لیے روانہ ہوا، جس میں سونا اور دیگر نادر وسائل شامل تھے، متاثرہ علاقوں میں ایک نیا جوش اور امید کی لہر دوڑ گئی۔ وہ لوگ جن کی زندگیاں قدرتی آفات نے اندھیروں میں دھکیل دی تھیں، اب روشنی دیکھنے لگے۔ خاندانوں کے چہروں پر پہلی بار مسکراہٹیں واپس آئیں، بچوں کی آنکھوں میں خوشی کی چمک نظر آئی اور بزرگوں نے دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا۔ یہ امداد محض ایک مادی سہارا نہیں تھی، بلکہ ایک عظیم پیغام تھا کہ انسانیت کی طاقت سب سے بڑی ہے۔ ابراہیم تراورے کے اس قدم نے پاکستانی عوام کے دلوں میں امید کی نئی کرن جگہ دی اور دنیا کو یہ دکھا دیا کہ اصل رہنما وہی ہیں جو مشکل حالات میں عملی اقدامات سے فرق ڈال۔ سکین پاکستان نے ہمیشہ دوست ممالک کے ساتھ تعاون اور بھائی چارے کا مظاہرہ کیا ہے اور ماضی میں بھی ابراہیم تراورے کے ساتھ تعلق مضبوط رہا۔ پاکستانی حکومت اور عوام نے انہیں مختلف شعبوں میں مدد فراہم کی، جن میں ایک خاص اور باقاعدہ تحفہ F-17 تھنڈر تھا جو ان کی طاقت اور تعلقات کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ لیکن آج پاکستان کی حالت کچھ اور ہے۔ سیلاب نے لاکھوں گھروں اور خاندانوں کو اجاڑ دیا ہے، فصلیں تباہ ہو چکی ہیں، مویشی بہہ گئے اور بے شمار لوگ 2 وقت کی روٹی کو ترسنے لگے ہیں۔ ایسے دنوں میں ابراہیم تراورے نے سب سے بڑھ کر عملی مدد کا مظاہرہ کیا اور پاکستانی عوام کے لیے امید کا سہارا بنے۔ ابراہیم تراورے کی زندگی ہمیں ایک بڑا سبق دیتی ہے۔ یہ بات واضح کرتی ہے کہ اصل قیادت شاہانہ مال وہ دولت یا فوجی قافلوں میں نہیں، بلکہ قربانی، سادگی اور خودداری میں چھپی ہوتی ہے۔ انہوں نے ثابت کیا کہ اگر نیت صاف ہو اور عزم مضبوط ہو تو ایک چھوٹے سے ملک کا رہنما بھی دنیا کی بڑی طاقتوں کے سامنے ڈٹ سکتا ہے، مشکلات کے باوجود امید کی روشنی جلائے رکھ سکتا ہے، اور یہی روشنی پوری قوم کے لیے نئی منزل کا راستہ دکھا سکتی ہے۔ حال ہی میں اپنے ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا، میں ضرور غریب ہوں مگر خوددار ہوں۔ جس بھی ملک سے بات کروں گا اپنی قوم کے لیے مدد نہیں بلکہ برابری کی بات کروں گا۔ میں کاروبار کی بنیاد پر بات کروں گا۔ آج پاکستان کے لیے ابراہیم تراورے کا یہ قدم ایک مثال ہے، ایک تحریک ہے، ایک امید کی کرن ہے۔ سیلاب سے اجڑتے گھر، برباد شدہ فصلیں اور بھوکی عوام کے درمیان تراورے کی یہ مدد نہ صرف ایک عملی نام ہے بلکہ یہ پیغام بھی ہے کہ مشکل وقت میں سچائی، ہمدردی اور عملی قیادت ہی حقیقی معنوں میں فرق ڈالتی ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں دنیا دیکھتی ہے کہ دوستی اور انسانیت کی طاقت کسی بھی آفت کے اندھیروں کو چھپا نہیں سکتی۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایسی ہی کہانیاں اور ایسے ہی اقدامات دکھائے جائیں جو مشکل حالات میں انسانیت اور حوصلے کی مثال بنے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ یہاں آپ دیکھیں گے وہ کہانیاں، وہ رہنما اور وہ لمحات جو اندھیروں میں امید کی روشنی بن جاتے ہیں۔ اس لیے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نیا ویڈیو
سب سے پہلے آپ تک پہنچے اور ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں اس سفر میں، جہاں ہم دکھاتے ہیں کہ انسانیت اور ہمدردی کی طاقت کیسے ہر مشکل کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔